नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अजीज़ हम वतनों, पाकिस्तानी बहनों, भाइयों, माओं, अस्सलामु अलैकुम। मेरे दोस्तों, आज 20 मार्च 2022 को मैं जापान से आपके साथ मुखातब हूँ। सबसे पहले मैं अपनी एक तसल्ली आपके साथ कराना चाहता हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलमा पढ़ के मैं आपको यकीन दहानी करा रहा हूँ कि मैं जो अल्फाज बोलूँगा मैं किसी से बुग़्ज़ की खातर नहीं बोलूँगा और ना किसी से ज़ाती मुफाद की खातर बोलूँगा। मुझे सिर्फ़ और सिर्फ नंबर 1 पे इस्लाम अजीज़ है, नंबर 2 पाकिस्तान अजीज़ है, नंबर 3 पाकिस्तान की अवाम की खातर बात करूँगा। ये 3 मकासद मेरे होंगे, इसके हट कर मेरा कोई मकसद नहीं होगा, ना मैं ज़ातियात की खातर किसी पे इल्ज़ाम लगाऊंगा। अजीज़ दोस्तों, आज जैसे कि पाकिस्तान में भी शोर मचा हुआ अदम एतमाद का, मुझे इससे कोई गरज नहीं है कि इमरान खान जीतता है या हारता है। मुझे ये देखना है कि आज तक 70 साल पहले तक पाकिस्तान को आज इस नौबत पर किसने पहुंचाया है? क्या इमरान खान ने पहुंचाया है या वो और लोग हैं हमारी सफ़ों में जो कि आज सारे चोर डाकू इकट्ठे होकर उसके गले पड़े हुए हैं? वो लोग जिम्मेदार हैं। और अगर जो महंगाई हुई है इसका वो जिम्मेदार है या कि इससे पहली हुकूमतों ने कर्जे लिए हुए और आज वो उतार रहा है इनके कर्जे? तो मेरे भाइयों, ये आपने गौर से मेरी बातें सुननी है और इस पे सोचना है कि इसमें हकीकत क्या है। तो मेरे दोस्तों, देखो, आज तक कोई लीडर देखा है आपने जो अक़वाम मुत्तहिदा में जाके भी इया का नाबुदो व इया का नस्ताइन से अपनी बात शुरू करने वाला आदमी हो और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमूस की खातर डट जाए? और आज भी इस्लामोफोबिया के बारे में देखा है आपने, उन्होंने एक दिन 15 मार्च गालबन वो जो डेट है वो मुकर्रर कर दी है जो हमारे हक में फैसला है इस्लाम के बारे में। तो फिर दोस्तों, हमें कैसा आदमी चाहिए? क्या हमें वो चाहिए फजलुर रहमान साहब जिसके बाप ने पाकिस्तान की मुखालफत की थी? क्या हमें वो चाहिए स्पंदयार वली साहब जिसके बाप दादा ने पाकिस्तान की मुखालफत की थी? क्या हमें वो चाहिए जरदारी साहब जिन्होंने खुद और उनके बाप ने पाकिस्तान की मुखालफत की थी? क्या हम ऐसे, या वो नवाज शरीफ चाहिए, वो शहबाज शरीफ चाहिए जो लूटता तो पाकिस्तान को है और जाके याशियां उसके बेटे और बेटियां जो कहती थी मुझे मेरी बाहर तो ममालिक में दरकिनार पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है। आपको याद होगा, अपनी याददाश्त को जरा दुरुस्त करें, सना बुच्चा के प्रोग्राम में क्या कहती थी वो औरत? तो इतने झूठ बोलने वाले आदमियों के पीछे हम चलने को तैयार हो जाते हैं। खुदा के लिए जाग जाओ। मुझे इमरान खान से कोई जाती दिलचस्पी नहीं है। मैंने कलमा पढ़ के आपको बोल दिया, मैं जो बात करूंगा इस्लाम की खातर, पाकिस्तान की खातर, पाकिस्तान की अवाम की खातर करूंगा। मेरे भाइयों, आज भी वक्त है, कल को पछताने से बेहतर है आज सोच लो। मैं तो सिर्फ अपना फर्ज समझते हुए मैंने ये वीडियो क्लिप रिकॉर्ड किया है, बाकी आपकी मर्जी है। चाहे इन चोरों के पीछे चल लो, इस्लाम को बदनाम करवा लो, पाकिस्तान को बदनाम करवा लो, गरीब लोगों के साथ और मजाक करवा लो और करप्शन करवा के और इनकी तिजोरियां दूसरे ममालिक में भर दो। मुझे इससे गरज नहीं है। बाकी बाद में ना रोना। मुझे उस वक्त दुख होता है जब गरीब आवाम ये बोलती है कि जी हमारा क्या हाल है, हमारा कौन सोचता है। जब कोई सोचने वाला आता है, जब कोई इस्लाम की खातर जान देने वाला सिपाही आता है, जब कोई पाकिस्तान की वफादारी के लिए खड़ा होने वाला आता है, जब आपका केस मुकदमा कोई पूरी गरीब अवाम को दुनिया में लड़ता है, जब इस्लाम का मुकदमा लड़ता है, तो आप साथ क्यों नहीं देते फिर उस वक्त उसका? आए, आज वक्त है उसके साथ खड़े हो जाएं। बाद में पछताने से बेहतर है आज खड़े हो जाओ और देखो, उसको मौका दे दो। जब इतना दिया है 3 साल और 2 साल 4 साल दे के देख लो इन्होंने 70 सालों में क्या किया पाकिस्तान का। पाकिस्तान आज जिस हालत में है
یہ اس حالت تک کون آدمی ہے جس نے اس کو یہاں تک پہنچایا ہے؟ کیا یہی لوگ نہیں ہیں جن کے میں نے نام گنوائے ہیں آپ کو؟ کیا سراج الحق صاحب کو یہی ایماندار ٹولہ نظر آیا ہے؟ کیا ہمارے گجرات کے چودھریوں کو یہی ٹولہ ایماندار نظر آیا؟ اب جن کے ساتھ وہ 3 سال 3.5 سال مزے لیتے رہے ہیں، جس کو وہ ایماندار کہتے رہے ہیں، آج ان کو اس کو چھوڑ کے ان کے ساتھ جو بھاگنے جا رہے ہیں، میرے بھائیوں صرف یہ مفادات کی ان کی سیاست ہے۔ یہ اپنی چوریاں، ڈکیٹیاں، کرپشن کو چھپانے کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں۔ یہ سب چور اور ڈاکو ایک پیج پہ اکٹھے ہو رہے ہیں۔ آج ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے چوروں کے ساتھ جانا ہے یا ایک آنےسٹ آدمی کا ساتھ دینا ہے۔ تو اگر آج بھی آپ نہ جاگے تو میرے بھائیوں زندگی بھر یاد رکھنا، آنے والے وقت میں آپ ہماری نسلیں یہ بھگتیں گی اس کا خمیازہ۔ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، میں تو جاپان میں اپنا بزنس کر رہا ہوں۔ مجھے اس وقت دکھ آتا ہے جب غریب وہاں پاکستان میں یہ میرے سامنے یہ بلبلاتی ہے کہ جی ہمارے کوئی سوچنے والا نہیں ہے۔ جب سوچنے والا آتا ہے تو آپ ایک بریانی کی پلیٹ پہ بک جاتے ہو۔ جب سوچنے والا آتا ہے تو آپ سندھ سے 2,000 روپیہ دیہڑی لے کے اسلام آباد میں اس کے خلاف جلوس نکالتے ہو۔ لعنت ڈالو ایسی کمائی کے اوپر، بول دو ان کو واضح طور پہ ہمارا لیڈر جو ہے پاکستان کا، اسلام کا ہیرو جو ہے وہ عمران خان ہے، ہم نے اس کا ساتھ دینا ہے۔ انشاءاللہ وہ ملک کو بچائے گا، بچائے گا، بچائے گا۔ اور میرا آپ سے یہ وعدہ ہے، دیکھ لینا، اگر اس نے اس کو موقع دے دو 2-3 سال کا، اگر حالت نہ بدلی تو میں زندگی بھر اس کی وکالت نہیں کروں گا، کم از کم میں اس کے حق میں نہیں بولوں گا، لیکن اس کو ایک موقع تو دے دو۔ میرے بھائیوں ان چوروں کو کس نے نہیں زمایا؟ انہوں نے دولتیں لوٹ کے کہاں اس کے ان کے بیٹے نہیں بیٹھے ہوئے؟ کیا وہ آپ سے زیادہ قابل ہیں؟ آپ کے بچوں نے ایم فل کیے ہوئے ہیں، ماسٹر ڈگریاں کر کے بیکار گھوم رہے ہیں، ان کے بچوں کے پاس کیا ہے؟ آپ مجھے بتا دیں کیا ان کے پاس کیا قابلیت ہے اس کی، جس کی کانپیں ٹانگ جاتی ہیں، اس کی کیا قابلیت ہے؟ اس کے پیچھے بڑے بڑے قمر زمان کہرا، اور ادھر جو بات کریں وکیل اعتزاز احسن ورگے، وہ ایسے ہاتھ کھڑے کر کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں بکاریوں کی طرح۔ میرے بھائیوں ذرا اپنے آپ کو جگا لو کہ وہ بچوں کے پیچھے کھڑے ہونے سے، وہ چودھری نثار کی عظمت کو میں سلام پیش کرتا ہوں جس نے کہا اس بیٹی کے پیچھے میں نہیں چلوں گا، میں سینئر آدمی ہوں۔ یہ کون ہے کل کی پیداوار ایک بچی جس کے پیچھے ہم ہاتھ بڑے کھڑے ہو کے باندھ کے کھڑے ہو جائیں؟ تو میرے بھائیوں اپنی غیرت کو جگائیں، آئیں اپنے سب سے پہلے اسلام کی خاطر کھڑے ہو جائیں۔ وہ آدمی دیکھ لو جس کو آپ کوئی اناڑی بولتا تھا، کوئی یہودی جنٹ بولتا تھا، کوئی کچھ فتوے لگاتا تھا، آج کدھر ہیں وہ یہ لوگ؟ اس کی ہر تقریر سے پہلے سن لو ایاک نعبد و ایاک نستعین سے وہ بات شروع کرتا ہے۔ اس کی اقوام متحدہ میں تقریریں سن لو، اس کو جس لیڈر کے سامنے دیکھ لو وہ فی البدی بولتا ہے۔ خدا کی قسم میں بھی فی البدی بول رہا ہوں، میرے سامنے کوئی پرچی مرچی نہیں پڑی ہوئی ہے، نہ میں پرچیوں کا قائل ہوں۔ مجھے اگر انگلش نہیں آتی، مجھے اور کوئی جاپنیز لینگویج نہیں آتی، مجھے دنیا کی لینگویج نہیں آتی، مجھے نہیں چاہیے۔ مجھے پاکستانی زبان اردو پہ مجھے فخر ہے، مجھے پاکستانی لباس پہ جو جاپان کے اندر میں نے پہنا ہوا ہے مجھے اس پہ فخر ہے۔ میں پاکستانی ہوں، میں امریکن نہیں ہوں۔ وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے والا آدمی ہے۔ میرے بھائیوں جاگ جاؤ، یہ وقت گزر جائے گا، آپ پچھتاؤ گے۔ میری باتیں آج یاد رکھ لینا، تلخ ضرور ہیں مگر یاد رکھنا، اگر پاکستان کی بقا چاہتے ہو تو عمران خان کا ساتھ دے دو مشکل وقت میں۔ یہ ہماری جنگ لڑ رہا ہے، وہ کھاتا پیتا آدمی تھا، اس کو کیا ضرورت تھی لڑنے کی؟ کیا ضرورت تھی ان چمگادڑوں کے بیچ میں آ کے؟ وہ اپنے آپ کو بیچارہ وہ دن رات پریشانی میں ڈالا ہوا ہے، جو میرے اور آپ کے بچوں کی خاطر کر رہا ہے، وہ اسلام کی خاطر کر رہا ہے، پاکستان کی خاطر کر رہا ہے۔ تو آئیں پہچان جائیں، تو میرے ساتھ آپ بھی اس چیز کا عزم کریں، اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔